अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि अलैहि वबरकातहू। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि ग़ज़वा अहद के मौके पर सहाबाए कराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हुम ने क्या कुर्बानियाँ दीं और हज़रत अबू सुफ़ियान का इस्लाम कबूल करने से पहले अहद के दिन का एक वाक़या जिससे पता चलता है कि इस्लाम की ख़ास शख्सियात कौन थीं। ज़रूर इस वीडियो को आखिर तक देखिएगा। इसके साथ साथ ये भी बताते चलें कि हमने पूरी कोशिश की है कि आपको ऑथेंटिक वाक़यात बताएं, लेकिन अगर आपको कोई बात ठीक नहीं लगती तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर इस्लाह करें। ग़ज़वा अहद में गलती से सहाबाए कराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हुम ने एक अहम सबक सीखा। जब हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म की नाफरमानी हो जाने के बाद मैदान जंग के हालात ख़राब हो गए। पहले मुशरिकीन पर वाज़ेह फ़तह हासिल हो गई थी, लेकिन फिर मुसलमानों को हर तरफ से घेर लिया गया और फ़तह तकरीबन शिकस्त में बदल गई। मुसलमान जान बचाने के लिए मैदान जंग छोड़कर जाने लगे। दुश्मन के हमलों के ख़तरे में हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मैदान जंग में अकेले रह गए थे। फिर जैसे ही मुसलमानों को अपनी गलती का एहसास हुआ तो बहुत से सहाबाए कराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हुम उन्हीं हालात में कुफ़ारे मक्का से मुकाबला करते हुए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास पहुँचे ताकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को महफूज मकाम पर ले जा सकें। ये हैरानी की बात नहीं कि उस वक्त भी सबसे पहले आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास पहुंचने वाले हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ही थे। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के बाद हज़रत अबू उबैदा बिन जर्राह, हज़रत अली, हज़रत तलहा, हज़रत ज़ुबैर, हज़रत उमर बिन ख़त्ताब, हज़रत हारिस बिन सुम्मा, अबू दुजाना, हज़रत साद बिन अबी वकास और दूसरे सहाबाए कराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हुम भी जमा हो गए। अल्लाह ताला इन सब से राज़ी हों। ये बहादुर सहाबा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उहद पहाड़ की एक घाटी में ले गए ताकि बाकी मुसलमान भी जमा हो जाएं, मुस्लिम फ़ौज की सफ़ों को ठीक कर सकें और अपनी ताकत और यकीन को दोबारा हासिल कर सकें। जब हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाज़िर हुए तो देखा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चेहरे पर गहरा ज़ख़म है, दांत मुबारक शहीद कर दिया गया है और सर पर जंगों में हिफाजत के लिए पहनने वाली जहर के 2 कड़ों ने चेहरा ज़ख्मी कर दिया है। हज़रत अबू उबैदा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो भी हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के पास आ गए। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत तलहा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के लिए इन हज़रात से फ़रमाया, मफ़हूम कुछ ये है, अपने साथी की ख़बर लें, क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिफाजत में हज़रत तलहा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो शदीद ज़ख्मी हो गए थे। रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए ज़्यादा फ़िक्रमंद होने की वजह से हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो जहाँ थे वहीं ठहरे रहे और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चेहरे मुबारक से कड़ियाँ निकालने लगे। लेकिन हज़रत अबू उबैदा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने इसरार किया कि ये अज़ीम सादत उन्हें दे दी जाए। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने हज़रत अबू उबैदा की गुजारिश कबूल फरमा ली ताकि हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मज़ीद तकलीफ़ ना पहुँचे। अबू उबैदा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने ये फ़ैसला किया कि लोहे की कड़ियाँ हाथ नहीं बल्कि दांतों से निकालेंगे, और ऐसा करते वक्त अबू उबैदा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो का अपना भी एक दांत टूट गया था। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की देखभाल के बाद
حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ اور حضرت ابو عبیدہ رضی اللہ تعالی عنہ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم پر عمل کرتے ہوئے حضرت طلحہ رضی اللہ تعالی عنہ کو ڈھونڈنے کے لیے چلے گئے۔ حضرت طلحہ رضی اللہ تعالی عنہ ایک گڑھے کے اندر گرے ہوئے تھے اور جسم پر 70 سے زیادہ تیر، تلوار اور نیزوں کے زخم تھے۔ احد کے دن ابو سفیان جو اس وقت تک مسلمان نہیں ہوئے تھے اور کافروں کے ساتھ تھے کی گفتگو نے سب سے زیادہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کے اعلیٰ مرتبے کی تصدیق کی۔ جب فاتحانہ انداز میں ابو سفیان نے پہاڑ کی طرف دیکھا جہاں مسلمان دوبارہ جمع ہو رہے تھے اور پوچھا، کیا آپ لوگوں میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم موجود ہیں؟ اور 3 دفعہ یہی سوال دہرایا، لیکن کوئی جواب نہیں ملا، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہم کو جواب دینے سے منع فرما دیا تھا۔ پھر ابو سفیان نے 3 دفعہ پوچھا، کیا آپ لوگوں میں ابن ابو قحافہ یعنی حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ موجود ہیں؟ پھر اسی طرح حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے بارے میں 3 دفعہ سوال کر کے ابو سفیان اپنے ساتھیوں کے پاس گئے اور کہا، معاذ اللہ، یہ تینوں قتل کر دیے گئے ہیں، کسی اور وجہ سے نہیں، لیکن کم از کم ابو سفیان ایک سمجھدار اور ذہین رہنما تھے اور جانتے تھے کہ مسلمانوں کی سب سے اہم شخصیات اور اسلام کی بنیاد رسول صلی اللہ علیہ وسلم، حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ اور حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ ہیں۔ مشرکین میدان احد سے مکہ واپس چلے گئے، لیکن اس ڈر سے کہ کفار مکہ واپس نہیں جا رہے ہیں بلکہ شاید مدینہ میں مسلمانوں کو مکمل طور پر ختم کرنے کے لیے دوبارہ جمع ہو رہے ہیں، رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے مسلمانوں کو حکم دیا کہ قریش کے لشکر کا پیچھا کریں۔ مسلمانوں نے زخمی ہونے اور ذہنی اور جسمانی طور پر تھک جانے کے بعد بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کی فرما برداری کی، اور اس فرما برداری کی برکتوں سے صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہم نے خاص ہمت محسوس کی اور مشرکین کا پیچھا کرنے کے لیے چلے گئے۔ اللہ تعالیٰ سورہ آل عمران آیت نمبر 172 میں فرماتے ہیں، وہ لوگ جنہوں نے زخم کھانے کے بعد بھی اللہ اور رسول کی پکار کا فرما برداری سے جواب دیا، ایسے نیک اور متقی لوگوں کے لیے زبردست اجر ہے۔ غزوہ احد کے سالوں بعد حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا قرآن شریف کی اس آیت کے بارے میں عروہ بن زبیر رضی اللہ تعالی عنہ کو بتاتے ہوئے فرماتی ہیں، میرے بھانجے آپ کے دونوں والد زبیر رضی اللہ تعالی عنہ اور ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ انہی لوگوں میں سے تھے۔ جب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو غزوہ احد کے دن شدید پریشانیوں کا سامنا کرنا پڑا اور مشرکین چلے گئے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو خطرہ محسوس ہوا کہ کہیں مشرکین واپس حملہ نہ کر دیں۔ اسی لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ سے فرمایا، مفہوم کچھ یہ ہے، آپ میں سے کون ان کا پیچھا کرنے کے لیے جائیں گے؟ اس پر 70 اصحاب رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے لبیک کہا، جن میں حضرت ابو بکر صدیق اور حضرت زبیر رضی اللہ تعالی عنہم بھی شامل تھے۔ آخر میں ہمیں اچھے سے سمجھ لینا چاہیے کہ صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہم رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے سب سے زیادہ محبت کرتے تھے اور ہر حکم کی فرما برداری کرتے تھے۔ قرآن شریف میں بھی بتایا گیا ہے کہ اللہ تعالیٰ سب صحابہ رضی اللہ تعالی عنہم سے
راضی ہیں۔ ایک لمحے کے لیے بھی جو صحابی ہوئے ان کا مقابلہ دنیا کے بڑے سے بڑے دیندار انسان سے نہیں کیا جا سکتا، اور غزوہ احد میں جو ہوا اس سے امت مسلمہ کو سکھانا تھا کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کی نافرمانی میں ہمارا ہی نقصان ہے۔ اس کے ساتھ ویڈیو کا اختتام کرتے ہیں۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آئے تو ضرور لائک اور شیئر کریں تاکہ دوسروں تک بھی سیرت صحابہ کرام پہنچے۔ مستقبل میں مزید اصحاب رسول کے بارے میں جاننے کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کریں۔ شکریہ۔